अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। फैज़ हमीद के फील्ड कोर्ट मार्शल और उनको सज़ा सुनाए जाने के बाद से हुकूमती वज़रा की जानिब से बारहा ये कहा जा रहा है कि 9 मई में जो गठजोड़ था वो साबित होता है फैज़ हमीद का भी और इमरान खान के साथ, और बहुत जल्द एहतसाब भी होगा। दूसरी जानिब 9 मई के हवाले से ही आज आपने खबर देखी कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने आज मियां महमूद उर रशीद, जो मरकज़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हुई, एजाज चौधरी साहब हुए, उमर सरफराज चीमा साहब हुए, उन सबको 10-10 साल की कैद सुना दी गई है, जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब को इस केस से बरी कर दिया गया है। दूसरी जानिब अब ये भी चहमा गोइयाँ, यही वो मरकज़ी जो रहनुमा हैं, इनकी जानिब से दूसरी बात अपने काउंसिल के ज़रिए ख़त लिखा गया है जिसमें इस बात पर जोर दिया गया है कि ना ही मज़ाहिमत ना ही मफाहमत बल्कि सियासत होनी चाहिए, और पार्टी को हर सतह पर मुज़ाकरात का कहा गया है और बातचीत से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मसाइल हल किए जा सकते हैं। ऐसे में ये बाज़गश बड़ी है कि कोट लखपत के जो असीरान हैं उनसे मुलाकात के लिए जो साबित पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, जिसमें फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल, महमूद मौलवी, ये बड़े सरगर्म हैं। क्या वाकई हुकूमत ऐसे किसी मुलाकात इमरान खान से कराए जाने में इंटरेस्टेड है, और क्या वो ये चाहती है कि मज़ाकरात का दरवाज़ा खोला जाए? इन तमाम मामलात पर बात करते हैं सेनेटर राना सनाउल्लाह से। इन फोकस हैं हमारे साथ वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर। बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। राना साहब, फैज़ हमीद साहब की जो कोर्ट मार्शल हुआ और उसके बाद उनकी सज़ा सुनाई गई, उसके बाद हुकूमती वज़रा की जानिब से बड़े वसूख से ये कहा जा रहा है कि एक गठजोड़ था फैज़ हमीद और इमरान खान का 9 मई के हवाले से। मैं ये जानना चाहती हूँ कि ना तो ये ISPR की प्रेस रिलीज़ में कहीं मेंशन हुआ, और यही बात शेख वकास अकरम ने भी हमसे कही, और या किसी ये फैसले में आया है, या ये सिर्फ हुकूमत की ख्वाहिश है कि ये गठजोड़ किसी तरह से साबित हो जाए? नहीं, देखिए, इसमें जो स्टेटमेंट जारी हुआ है इस कोर्ट मार्शल की सज़ा के बारे में, जिससे मालूम हुआ कि ये कोर्ट मार्शल जो है वो कंप्लीट हो गया और इसमें फैज़ हमीद साहब को जो है वो 14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा हो गई है। क्योंकि अभी वो मेन फैसला तो सामने नहीं आया, तो उसमें ही ये कहा गया कि वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ जो मुल्क को डिस्टेबल करने और लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा करने या मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल पैदा करने से मुतल्लक हैं, उस पर अलहदा से जो है वो इन्वेस्टिगेशन हो रही है। ठीक। और उस इन्वेस्टिगेशन के नतीजे में यकीनन अलहदा से जो है वो केस चलाया जाएगा। ओके। तो वहाँ से फिर जो है वो लोगों ने अपने अंदाजे और अपनी जो है वो बात करना शुरू की। तो अगर ऐसा है, अगर फैज़ हमीद साहब के मुतल्लक ये इन्वेस्टिगेशन इन प्रोग्रेस है कि मुल्क में वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज जो मुल्क को डिस्टेबल करने या अमन व अमान की, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा करने के लिए थी, और उसमें उनका कोई किरदार था या नहीं था, तो यकीनन वो दो वाकयात से ही जुड़ी हुई हो सकती है। एक वो लॉन्ग मार्च जब जो हुआ था नवंबर 2022 में, जिसमें जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट को रोकने के लिए लॉन्ग मार्च लाहौर से हुआ था, जो इमरान खान साहब ने ही किया था खुद उसको लीड, जिसमें फायरिंग का वाकया भी वजीराबाद के करीब जो है वो हुआ था। सही। और दूसरा 9 मई का वाकया। तो अगर उन वाकयात के नतीजे में जो है वो कोई चीज सामने आती है या इन्वेस्टिगेशन का रिजल्ट आता है और उसमें फैज़ हमीद साहब मुलव्वस या उसमें इन्वॉल्व पाए जाते हैं, तो फिर PTI के लोग तो आएंगे उसमें। अच्छा। और मेरा तो ख्याल है कि बानी PTI के अलावा भी कुछ लोगों को तक वो बात जो है वो पहुंचेगी। तो इस तरह से जो है वो फेडरल मिनिस्टर्स ने या कुछ और लोगों ने, उसमें सहाफ़ी साहिबान भी हैं, सही, ने इसके ऊपर तबसरे किए। अच्छा, तो राना साहब, अगर ऐसा होता है, और आपने देखा कि फैसल वाडा ने तो बाकायदा ये भी दावा किया है कि फैज़ हमीद अप्रूवर बनेंगे 9 मई के केसेस में इमरान खान के खिलाफ,
اگر ایسا ہوتا ہے، چلیں ہم یہ سمجھ لیتے ہیں، تو پھر کیا سمجھا جائے؟ کیا عمران خان کا بھی ملٹری ٹرائل ہوگا؟ دیکھیں، جو لا جہاں تک میں جانتا یا میری انفارمیشن ہے کہ وائل فیض حمید صاحب واز ان یونیفارم، جس طرح سے وہ جب لانگ مارچ ہوا تو ہی واز ان یونیفارم، اور شاید وہ اس وقت کنٹینڈر بھی تھے فار دی سلاٹ آف چیف آف آرمی اسٹاف۔ تو اگر انہوں نے کوئی اس وقت ایسا عمل کیا ہے جو وائلنس کے زمرے میں آتا ہے یا ڈسپلن کے زمرے میں آتا ہے، تو وہ تو پھر آرمی ایکٹ کے تحت ہی ہے۔ تو اس کے ساتھ اگر کوئی ملوث پایا جائے گا تو یقیناً پھر اس کا ٹرائل جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت ہی ہوگا۔ ایک سیاستدان اور ایک فارمر پرائم منسٹر کا ملٹری ٹرائل ہونا، کیا حکومت بطور سیاستدان، رانا صاحب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں اس کا بوجھ پی ایم ایل این اٹھا پائے گی اگر ایسا ہوتا ہے تو؟ دیکھیے، یہ تو لا کا مسئلہ ہے، اس میں بوجھ اٹھانے یا بوجھ جو ہے وہ پھینکنے والی بات نہیں ہے۔ اگر ایک فوجی آفیسر جو ہے وہ کسی انلیگل ایکٹیویٹی میں ملوث پایا جاتا ہے جو کہ قابل مواخذہ ہے انڈر دی آرمی ایکٹ، اور اس میں کوئی اگر سویلین جو ہے وہ شامل ہوتا ہے تو ہی شوڈ نو، اسے معلوم ہونا چاہیے کہ میں جو یہ کرنے جا رہا ہوں تو کل کو پھر آرمی ایکٹ کے تحت میرا ٹرائل ہو سکتا ہے۔ وہ بھلے کوئی بھی ہو، اس کی حیثیت جو ہے ملزم کی حیثیت سے تو تعین نہیں کیا جاتا کہ اس کا ٹرائل کہاں پہ ہوگا، جرم سے جو ہے وہ تعین ہوتا ہے کہ یہ اینٹی ٹیررس کورٹ میں جائے گا، یہ سیشن کورٹ میں جائے گا، آرڈنری کورٹ میں جائے گا۔ تو یہ تو کویسچن اس طرح سے تو اس کو نہیں دیکھا جاتا۔ اوکے رانا صاحب، کیونکہ نواز شریف صاحب نے اس پر کچھ بھی بیان نہیں دیا، جبکہ وہ ماضی میں بھی اور ابھی بھی حال میں بھی انہوں نے اس کا ذکر کیا، اور وہ بار بار نہ صرف عمران خان کا ذکر کرتے ہیں، ان کے لانے والوں کا ذکر کرتے ہیں، جنرل باجوہ کا بھی ذکر مختلف وزراء کی جانب سے بھی ہوا، اور نواز شریف بھی کر چکے ہیں، اور وہ بلیو کرتے ہیں کہ پولیٹیکل منورنگ میں یا آؤسٹر آف نواز شریف ایز پرائم منسٹر میں ان کا ہاتھ تھا۔ تو آپ یہ ہوتا دیکھ رہے ہیں، جو ڈیمانڈ ہے پی ایم ایل این کی، یہ پوری ہوتے دیکھ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کے خلاف بھی کسی قسم کی انکوائری ہوگی، یا آپ سمجھتے ہیں کہ بار بار اس ڈیمانڈ سے جو پوزیشن ہے حکومت کی ان دا کرنٹ سیٹ اپ وہ ویکن ہوتی ہے؟ بہرحال یہ ہمارا موقف ہے، اور ہماری پولیٹیکل جو ہے وہ ایک یعنی جو ہے سٹرگل بھی ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اور میاں نواز شریف صاحب نے جو ابھی بات کیا چند دن پہلے، تو یہ بات یہی سے شروع ہوئی تھی کہ اس سے بڑا ملک کا نقصان ہوا ہے۔ پاکستان آج جن مسائل کا شکار ہے، مہنگائی ہے، اکانومی کا بحران ہے، آئی ایم ایف کے پاس جکڑے ہوئے ہیں، تو پاکستان جو ہے وہ 17-18 میں جو ہے وہ ٹریک پہ تھا، اور بڑی جلد وہ G20 کا حصہ بننے والا تھا۔ ڈالر 105 یا 107 روپے کا تھا، لیٹر 65 روپے، پیٹرول 65 روپے لیٹر تھا۔ ٹھیک ہے، پاکستان کے ساتھ یہ بڑا ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، تو یہ ہمارا ایک سیاسی بیانیہ بھی ہے، ڈیمانڈ بھی ہے، موقف بھی ہے۔ لیکن جہاں تک آپ نے یہ کہا کہ اسے پورا ہوتے، تو نہیں پورا ہوتے تو میں فی الحال نہیں دیکھ رہا۔ اچھا، پورا ہوتے نہیں دیکھ رہے، یعنی جنرل باجوہ کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی انکوائری نہیں کی جائے گی۔ اب ذرا پی ٹی آئی کے معاملات پر آتے ہیں رانا صاحب، اس وقت کافی گرم بھی ہیں یہ معاملات۔ ایک سنا ہے کوشش کی جا رہی ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا، فواد چودھری صاحب کر رہے ہیں، محمود مولوی، عمران اسماعیل کر رہے ہیں، اور جو کوٹ لکھپت کے اسیران ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم حکومت کی مرضی سے ان سے ہماری ملاقات بھی ہوئی، پہلے بھی ہوئی تھی، پھر پوسٹ فیض حمید ورڈکٹ بھی وہ یہ چاہتے ہیں، اور ان کوٹ لکھپت کے اسیران کی جانب سے ایک اور خط بھی لکھا گیا ہے کہ اگر ملاقات کروا دی جائے، فواد چودھری یہ کہتے ہیں عمران خان سے، ان لوگوں کی، تو معاملات پھر بہتر ہو سکتے ہیں تحریک انصاف کے لیے، انہیں مذاکرات کے لیے آگے بڑھنے کے لیے، راستہ نکالنے کے لیے ایک طریقہ کار وضع کیا جا سکتا ہے۔ میں یہ جاننا چاہتی ہوں رانا صاحب، کیا حکومت
اس ملاقات کے لیے مدد کرے گی ان لوگوں کی کہ وہ جا کر عمران خان سے ملیں اور معاملات کو پھر جس طرح سے بھی حل کیا جا سکتا ہے کیا جائے؟ دیکھیں، اس میں ایک ایسی صورتحال ہے، یہ معزز صاحبان تینوں، فواد چودھری صاحب، مولوی محمود مولوی صاحب اور عمران اسماعیل صاحب، یہ اسپیکر چیمبر تشریف لائے تھے اور وہاں پہ اسپیکر صاحب سے اور میرے سے جو ہے وہ ان کی ملاقات ہوئی. تو ان کا یہ موقف تھا کہ پولیٹیکل ڈائیلاگ ہونا چاہیے. ٹھیک. تو ہمارا بھی یہ موقف ہے کہ پولیٹیکل ڈائیلاگ ہونا چاہیے، بلکہ سبھی کا موقف ہے پولیٹیکل ڈائیلاگ ہونا چاہیے. تو ہم نے ان سے کہا کہ ہمارا تو یہ موقف ہے بھی، اور دوسرا یہ ہے کہ پرائم منسٹر نے اپوزیشن کو 3 مرتبہ جو ہے وہ آفر کی ہے اور ان سے کہا ہے کہ ہمیں بیٹھنا چاہیے، ہمیں بات کرنی چاہیے، پولیٹیکل ایشو کو ریزالو کرنا چاہیے. لیکن عمران خان صاحب تو ان کو اجازت نہیں دے رہے، اور باقی ان کی اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو منا سکے یا وہ ڈائیلاگ کر سکے. تو ان صاحبان نے یہ کہا کہ واقعی یہ بات درست ہے، عمران خان صاحب جو ہے وہ بالکل مذاکرات کے حق میں نہیں ہے، وہ کسی اور سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، وہ ان سے مذاکرات نہیں کرنا چاہتے. حکومت ڈائیلاگ کرنا چاہتی ہے کیونکہ اپنا پولیٹیکل پولیشن کی گورنمنٹ ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ لوگ جو ہیں جو اس وقت کوٹ لکھپت میں ہیں، یہ عمران خان کو اس بات پہ آمادہ کر سکتے. تو یہ بات تو انہوں نے کی تھی. اب یہ ان کا اندازہ ہے. ٹھیک ہے. میرا اس بارے میں ڈاؤٹ فل ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا وہ آمادہ ہیں کہ وہ ان کو اس بارے میں جو ہے وہ قائل کریں گے یا ان سے بات کریں گے، پہلی بات. اچھا. اور اگر وہ آمادہ ہیں تو پھر آگے جو ہے وہ جو چانسز ہیں کہ وہ ان کی بات سن کے آمادہ ہو جائیں گے، اس کے مجھے نہیں لگتا کہ اس کے کوئی روشن امکانات ہیں. ان کی پولیٹیکل فلسفی ہی یہ نہیں ہے کہ وہ سیاست کرے، مذاکرات کرے، ایشوز کو جو ہے وہ ریزالو کرے. سر ان کی جو بھی فلسفی ہو رانا صاحب، لیکن کیا حکومت یہ چانس دے گی کہ کوٹ لکھپت کے اسیران کی ملاقات کسی طرح سے عمران خان سے کرائی جائے اگر معاملات کو آگے بڑھنا ہے اور سیاسی حل نکلنا ہے؟ نہیں، دیکھیں، اس بارے میں کوئی ابھی اس سے زیادہ جتنی بات میں نے آپ سے کی ہے اس بارے میں، اس سے کوئی آگے فردر پیش رفت میرے ذہن میں نہیں ہے. اگر اسپیکر صاحب سے ہو تو میں کہہ نہیں سکتا، ٹھیک، لیکن اس سے زیادہ کوئی پیش رفت آگے نہیں ہے. لیکن ایک امکان موجود ہے کہ کوٹ لکھپت میں بند صاحبان میں سے جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، جو کہ سینئر ترین ہیں، غالباً وہ پریزیڈنٹ ہیں پی ٹی آئی کے، تو وہ آج بھی بری ہو گئے ہیں دوسرے جو کیس کا فیصلہ ہوا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اب ان کے خلاف شاید کوئی اور کیس نہیں ہے. صحیح. تو وہ باہر آ سکتے ہیں اور اس بات کو اگر آگے بڑھانا چاہیں تو وہ اس کے اوپر کوئی پیش رفت کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب کم از کم اگر وہ باہر آ گئے تو شاہ محمود قریشی کی ملاقات عمران خان سے کرانے میں حکومت کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گی. دیکھیں جی، وہ اگر ان اکارڈنس میں دلاب ملاقات کریں تو حکومت کیوں رکاوٹ ڈالے گی؟ اس سے پہلے بھی جو ملاقاتوں میں رکاوٹ ہے وہ اس وجہ سے ہی ہے کہ وہ جو ملاقات کرتے ہیں وہ نہ جیل رولز کا لحاظ رکھتے ہیں، نہ وہ اپنی کمٹمنٹ کا لحاظ رکھتے ہیں، نہ کورٹس کے آرڈر کا لحاظ رکھتے ہیں. اور وہ ملاقات کے بعد پھر جو کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے پھر نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ ملاقات کی فیسلٹی وڈرا کر لی جاتی ہے. ویلکم بیک. ان فوکس ہے سینیٹر رانا ثناء اللہ.
वज़ीर आज़म के मुशीर हैं सियासी उमूर पर। अगर तहरीक इंसाफ किसी किस्म की कोई रिटन कमिटमेंट देती है कि हमें मुलाकात करने दी जाए, क्योंकि बहरहाल फैमिली का ये हक़ है कि वो उनसे मिले, उनके बच्चों का हक़ है कि वो उनसे बात कर सके, जिन्होंने अभी चंद दिन पहले इंटरव्यू भी दिया। आपने देखा कि UN के रेपरटोयर ऑन टॉर्चर ने भी मौजूदा हुकूमत से मुतालबा किया है कि जो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट है ये सही नहीं है इमरान खान की, और जो नारवा सलूक है वो भी दुरुस्त नहीं है। तो क्या आप नहीं समझते कि मुलाकातें बंद करके ज़्यादा बदनामी हो रही है मौजूदा हुकूमत की? बिकॉज यू आर वायलेटिंग द राइट्स ऑफ द फैमिली टू मीट जो इनकारसरेटेड है, वो बहरहाल उनके बाप भी हैं, उनके भाई भी हैं। देखें, ये मुलाकातें जो बंद हुई तो उसमें तो यही था कि इन मुलाकातों के ज़रिए से पिछले साल 26 नवंबर 2024 को जो है वो मैनेज, प्लानिंग और एग्जीक्यूट किया गया था। और इस साल दोबारा 26 नवंबर 2025 को दोबारा से प्रोग्राम था, और उस मकसद के लिए KPK के चीफ मिनिस्टर को भी चेंज किया गया था। और नए चीफ मिनिस्टर साहब ने आते ही अपनी पहली तकरीर में जो है वो सारा अपना प्रोग्राम भी बयान किया था। जब इसके बाद फिर मुलाकात के लिए बात हुई तो उनकी बहन उज़मा साहिबा को मुलाकात करवाई गई, और सुपरिटेंडेंट जेल ने उनसे कहा कि जी देखें, आप इससे पहले भी जो है वो यहाँ पे पॉलिटिकल डिस्कशन, पॉलिटिकल मैसेज कैरी करती हैं, फिर उसके बाद मीडिया से इंटरव्यू, और उसमें गवर्नमेंट के खिलाफ, अदारों के खिलाफ जो है वो डेरोगेटरी रिमार्क्स देती हैं। फिर ट्वीट में का मैसेज आता है, वो उससे फिर ट्वीट होता है सही, और उसमें कई चीजें होती हैं। तो आप मेहरबानी करें, आप मुलाकात करें और ये चीजें ना करें। आपने कोर्ट को भी कमिटमेंट दी हुई है ऐसा ना करने की, जेल के रूल्स भी इसकी इजाजत नहीं देते, तो हम आपकी मुलाकात करवा देते हैं। और फिर अगर आप ऐसा नहीं करेंगी तो आइंदा आपका भी मामला जो है वो ठीक हो जाएगा और बाकियों के लिए भी रास्ता खुल जाएगा। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक है। ठीक। उस दिन फिर उनकी इमरान खान साहब से और बुशरा बेगम साहबा से उनकी मुलाकात करवाई गई। वो तकरीबन को 1.5 घंटा इकट्ठे बैठे रहे। उसमें इमरान खान साहब ने फैमिली मीटिंग वाली एक बात नहीं की। ओके। सिर्फ उनसे ये पूछा कि आप अकेले आए हैं? उन्होंने कहा कि नहीं, मेरे साथ इस तरह से और लोग भी हैं, बाहर ये हुआ वो हुआ। ठीक है। उसके बाद सारी गुफ्तगू जो है वो गिराव की थी, जलाओ की थी, अच्छा। इस्लामाबाद पे हमले की थी, फलां को ये कह दे, फलां को वो कह दे, और फलां को गाली दे, फलां को इस नाम से पुकारें, फलां को इन अल्फाज से याद करें। और उसके बाद उज़मा खान साहबा ने जो बाहर आके मीडिया से बात की वो भी आपके सामने है। तो सर जो अंदर गुफ्तगू हुई वो हुकूमत तक जेल सुपरिटेंडेंट ने कम्युनिकेट किया? अगर जेल अथॉरिटीज ने मुलाकात की फैसिलिटी विड्रॉ की है तो फिर आप इसमें इंसाफ करें ना कि फिर हु इज रिस्पॉन्सिबल। ओके, तो आपको ये लगता है, चलिए वेरी इन सिंपल वर्ड्स, ये जो कुछ हो रहा है वो अपनी जगह, क्या मौजूदा हुकूमत को, एनी वन एस्टैब्लिशमेंट को इस वक्त, लेट्स कीप वो तनाजुर भी याद रखते हैं कि जो DG ISPR की जानिब से एंटी स्टेट भी कहा गया, नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट भी कहा गया, इमरान खान का नाम लिए बगैर, लेकिन इशारा वही थे, क्या कबूल है ये जमात और उसके बानी इमरान खान? जी क्या है वो? क्या आपको यानी मौजूदा हुकूमत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कबूल है, उसके बानी कबूल हैं? नहीं, इसमें हमें उनकी एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन का तो कोई मामला दरपेश नहीं है। He should do politics in accordance with law. Okay. वो मुल्क में अनारकी और अफरा तफरी और जो है वो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा ना करें। वो अपने केसेस को परसू करें और अपनी लीगल फाइट जो है वो लड़ें। इसी तरह से मुलाकात देखे ना, जो कोर्ट ने ऑर्डर किया है उसमें उन्होंने खुद कमिटमेंट नहीं दी। नहीं, वो बात सही है, नहीं वो आपकी बात सही है राना साहब। मैं इसलिए पूछ रही हूँ कि DG ISPR ने कहा था ना, जब उनसे सवाल किया गया, जब उन्होंने एंटी स्टेट कहा, नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट करार दिया,
کہ جب پوچھا گیا کہ اب آگے کیا کرنا ہے پھر ان کے ساتھ، بیکاز یہ تو آپ نے اپنا پرسپیکٹو دیا ہے ادارے کا، تو انہوں نے کہا یہ سوال حکومت سے پوچھے. So that's why I'm asking you کہ are you taking some sort of action against عمران خان یا تحریک انصاف، یا بس وہ جو پرسپیکٹو تھا وہ سامنے آ گیا، اب اس کے آگے اور کچھ نہیں؟ دیکھیں تحریک انصاف جو ہے، جو اس کا جو پارلیمانی گروپ جو اسمبلی میں موجود ہے، تو 30 جون کو جب بجٹ پاس ہوا جی تو پرائم منسٹر صاحب ان کی سیٹوں پہ چلے گئے، جا کے ان سے ہاتھ ملایا، ان کے ساتھ کا شکریہ ادا کیا اور ان سے کہا کہ میں 2 مرتبہ آپ کو پہلے جو ہے یہ آفر کر چکا ہوں، ہمیں بیٹھنا چاہیے، ہمیں بات کرنی چاہیے. اوکے. تو انہوں نے اس کا کوئی آج تک جواب نہیں دیا. اور صحیح. میری انفارمیشن کے مطابق میں نے تو پرائم منسٹر کو کم از کم یہ کہتے نہیں سنا کہ وہ جو میں نے ان کو آفر کیا تھا میں نے وڈرا کر لیا ہے. تو یہ تو اب ان کی کورٹ میں بال ہے، وہ اگر بات کرنا چاہیں اور معاملات کو جو ہے وہ پرامن طریقے سے، جمہوری طریقے سے، سیاسی طریقے سے سلجھانا چاہیں تو وہ اس میں پیش رفت کر سکتے ہیں. ٹھیک، بہت بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب فار بینگ ود اس. دو بڑی باتیں رانا صاحب نے آج کی اس انٹریکشن میں بتائیں، اور اسی حوالے سے ہم پاکستان تحریک انصاف سے اب پوچھیں گے کہ دس از آن دا کارڈز، کیا واقعی ایسا کچھ ہونے کو ہے، ملاقات کروائی جا سکتی ہے؟ رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں شفیع جان صاحب، مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا. بے حد شکریہ فار جوائننگ اس شفیع جان صاحب. آج رانا ثناء اللہ صاحب نے تو بڑی خبر دی ہے، وہ کہتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کیونکہ رہا ہو گئے ہیں اور فواد چودھری اور دیگر جو محمود مولوی صاحب ہیں ان سب کی گفتگو ہوئی تھی، وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی ملاقات کروائی جائے کوٹ لکھپت کے اسیران سے، کیونکہ ان کی بات وہ مانتے بھی ہیں، وہ آمادہ بھی کر سکتے ہیں ان کو مذاکرات کے لیے. تو یہ ممکن ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی شاید ملاقات کرائی جا سکے. تو کیا پارٹی میں بھی اس پر غور کیا گیا ہے؟ کیونکہ ان اسیران نے ایک دوسری مرتبہ ایک خط اپنے کاؤنسل کے ذریعے لکھا ہے جس میں انہوں نے ہر سطح پر بات چیت کرنے کا کہا ہے، اور کہتے ہیں کہ یہی ایک راستہ ہے تحریک انصاف کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے نادیہ صاحب آپ کا شکریہ. بالکل جو کوٹ لکھپت کے ہمارے اسیران ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہو گئے، یاسمین راشد صاحبہ ہوگی، اور سرفراز چیمہ صاحب ہو گئے، اعجاز چودھری صاحب ہو گئے، یہ ہمارے ہیروز ہیں. جس طریقے سے، جس چٹان کی طرح، جس بہادری سے انہوں نے قید کاٹی ہے، اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں آپ کو نہیں ملتی. 9 مئی کے جو ہمارے ملزمان ہیں سو کالڈ، ان میں کوٹ لکھپت جو ہمارے اسیران ہیں وہ عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ، عمران خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ان سے 2 ہاتھ آگے کڑے ہیں، جس طرح شاہ محمود قریشی صاحب نے فرمایا. شاہ محمود صاحب قریشی کی آج ایک مقدمے میں وہ بری ہوئے، خوشائن بات ہے، لیکن بدقسمتی سے ہماری باقی جو اسیران ہیں ان کو 10-10 سال کی سزا سنا دی گئی ہے. لیکن اس ملک کا نظام آپ دیکھ لیں کہ جب انہوں نے تحریک انصاف سے راہیں جدا کی، جب وہ عمران خان صاحب کے بیانی سے پیچھے ہٹے، جب انہوں نے تحریک انصاف چھوڑی، جس کی مثال عمران اسماعیل، فواد چودھری، محمود مولوی صاحب ہیں، تو وہ صاف و شفاف ہو گئے. اور وہ لوگ جو عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں وہ آج بھی جیل میں ہیں. جہاں تک شاہ صاحب کی ملاقات کا سوال ہے عمران خان صاحب سے، شاہ صاحب ہمارے وائس چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. انشاءاللہ جب بھی وہ باہر نکلیں گے تو ان کی ملاقات ہم کوشش کریں گے کہ عمران خان صاحب سے ہو، اور وہ جو بھی اسٹریٹجی دونوں ڈیسائیڈ کرے وہ تحریک انصاف کی اسٹریٹجی ہوگی، جس کا اختیار عمران خان صاحب شاہ صاحب کو دیں گے. اوکے تو اس کا مطلب ہے اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. تو شفیع جان صاحب، یہ جو خط دوبارہ کاؤنسل کے ذریعے آیا ہے کوٹ لکھپت کے اسیران کی جانب سے، اس پر پارٹی میں کوئی غور و خوض ہوا ہے؟ کیونکہ ایک خط انہوں نے پہلے بھی لکھا تھا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر سطح پر بات چیت کا جو سلسلہ ہے، یعنی سیاست ہونی چاہیے اور سب سے بات چیت کرنی چاہیے تاکہ اسی سے ایک حل نکالا جا سکتا ہے تحریک انصاف کے لیے. اس پر ابھی پارٹی میں کوئی بات ہوئی ہے؟ لیکن تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے نادیہ صاحبہ. ہم مذاکرات پہ یقین رکھتے ہیں، ہم بات چیت پہ یقین رکھتے ہیں، ہم سیاست پہ یقین رکھتے ہیں. لیکن جو ماحول اس وقت بنایا گیا ہے، یا جو ماحول آپ کے سامنے ہے، اگر آپ 9 اپریل رجیم چینج سے لے کے آج تک دیکھ لیں، 9 اپریل کے بعد 9 مئی کے بعد عمران خان صاحب پہ جعلی مقدمات، بشرا بی وی پہ جعلی مقدمات، ہمارے ورکرز جیل میں 64,000 FIRs، 22,000 ہمارے قیدی، اس کے بعد 8 فروری مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالنا، سیٹی چھیننا،
पंजाब की हुकूमत हमारी छीना, बलूचिस्तान में हमारा मैंडेट छीना, कराची का मैंडेट हमसे छीना जाता है। उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत मिलती है, उसको भी दीवार से लगाने की कोशिश करते हैं ये। रोज कभी गवर्नर राज की धमकी देते हैं, कभी नाअहली से डराते हैं। हाँ, और फिर आपने देखा होगा कि कुछ एमएनएस को हमारे डिसीट कर दिया गया, 180 से हमारी सीटें 98 कर दी गई, उससे फिर डिसीट का सिलसिला शुरू हुआ। तो एक साइड पे ये हमारे लोगों को मार रहे हैं, उठा रहे हैं, एफआईआर में उनको नॉमिनेट कर रहे हैं, 10-10 साल की सजाएं आज भी सुनाई गई है। तो इस तमाम माहौल में किस तरह मुज़ाकरात होंगी? मुज़ाकरात के लिए आप जिससे बातचीत करना चाहते हैं जी, या जिससे सामने अपना मुकदमा रखना चाहते हैं, जो सामने वाला फरीक है, उस पे एतमाद का होना, उस पे एतबार होना, उसके साथ इख्तियार का होना बड़ा जरूरी है। ओके, मौजूदा निज़ाम में या मौजूदा माहौल में ना तो मुज़ाकरात का कोई माहौल बन रहा है, ना एतमाद की कोई फिजा है, और ना ही इस गवर्नमेंट के पास कोई इख्तियार है। तो अच्छा, इन सारी चीजों अगर आप मद्देनजर रख लें, इस मौके पे मेरे ख्याल में ये मुज़ाकरात के लिए या बातचीत के लिए सही टाइम नहीं है। अगर ये सही टाइम नहीं है तो अभी राणा साहब ने कहा कि जो मुलाकातें बंद की गई हैं इसकी वजह यही है कि कानून की खिलाफ वर्जी हो रही थी, यानी जेन मैनुअल की जो कोर्ट्स के अंदर गारंटीज दी जाती हैं कि सियासी गुफ्तगू नहीं होगी, उसकी भी खिलाफ वर्जी हुई। और लास्ट मीटिंग का हवाला भी उन्होंने दिया कि उसमें सारी जो प्लानिंग थी वो ऑफ कोर्स वो पूरी सियासी गुफ्तगू थी। सोहेल आफरीदी का जिक्र करते हैं राणा साहब कि उनको चेंज इसलिए किया गया, चीफ मिनिस्टर इसलिए बनाया गया कि पिछले साल की तरह 2025 का 26 नवंबर किया जा सके। देखिए, जहां तक राणा साहब को आपने कोट किया, और जहां तक जेल मैनुअल की बात है नादिया साहिबा, जेल मैनुअल में तो बहुत सारी चीजें हैं। जेल मैनुअल में तो ये भी है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब को और साबिक फर्स्ट लेडी बुशरा बीबी साहिबा को जेल मैनुअल के मुताबिक बी क्लास इंटाइटल है। तो आज क्यों उनको डेथ सेल में रखा गया है? जेल मैनुअल के मुताबिक तो अदालती अहकामात भी मौजूद हैं कि हर ट्यूसडे को और हर थर्सडे को इमरान खान साहब की फैमिली से, वकला से, और थर्सडे को पॉलिटिकल लीडरशिप मुलाकात करवाई जाए, तो क्यों नहीं करवाई जाती? जेल मैनुअल में ये भी मौजूद है कि खान साहब को उनकी बुनियादी हुकूक दिए जाए, बुनियादी कानूनी हक दिया जाए, लेकिन वहां पे आपको ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट भी आपके सामने है कि उनको डेथ सेल में आइसोलेट किया हुआ है। तो गवर्नमेंट तो खुद पहले गैर आईनी गैर कानूनी इकदाम करती है। हमारे पास अदालती अहकामात है। मंगल के दिन जब फैमिली मिलने जाती है तो उनको रोका जाता है, उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती। उसकी रिएक्शन में वहां पे धरना होता है पुरअमन, उस पे वाटर कैनन का इस्तेमाल करते हैं। तो जेल मैनुअल की बातें हमें ना सिखाई जाए। और जहां तक सियासी बातों का ताल्लुक है, तो आपको याद होगा कि 50 रुपए का एक एफिडेविट मियां नवाज शरीफ साहब ने जमा किया और वो लंदन चल पड़े पाकिस्तान से, और वहां पे यहाँ पे तो उन्होंने प्लेटलेट्स गिरने का बहाना बनाया, बीमार होने का बहाना बनाया। एक इंसानी हमदर्दी की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट उनको बाहर जाने दिया इलाज के लिए, लेकिन वो भी एक ड्रामा करार दे दिया गया, क्योंकि वहां पे उन्होंने किसी किस्म की कोई भी डॉक्टर से कोई चेकअप नहीं कराया। शफी जान साहब, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। इन फोकस है मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान। आपकी बातों से समझ में आ रहा है, आपने जैसे कहा कि मुज़ाकरात का इस वक्त माहौल नज़र नहीं आ रहा, ना आप होता देख रहे हैं। तो फिर आपको क्या लगता है कि जो बयानिया है इमरान खान साहब का, जो जेल में मुलाकात के बाद बाहर भी आता है, फिर वो सोशल मीडिया पर भी आप लोग उसे, ज़ाहिर है पीटीआई का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल उसको डालता है, जिसमें वो फ़ौज के ख़िलाफ़ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के ख़िलाफ़ बाकायदा पर्सनल अटैक्स करते हैं। और ये बात राना सनाउल्लाह साहब ने कही है कि इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती और इसीलिए मुलाकातें बंद की गई हैं। तो क्या पार्टी अब इससे थोड़ा सा हटना चाहती है और समझती है कि हाँ, ये आप इख्तिलाफ करें एस्टैब्लिशमेंट से, लेकिन इस किस्म का इख्तिलाफ की इजाज़त नहीं? नादिया साहिबा, पहली बात कि राना सनाउल्लाह को बार बार कोर्ट आप ना करें, वो एक डमी है, इनका कोई हक ही नहीं है एज अ वजीर आजम, एज अ गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव, क्योंकि 17 सीटों पे आई हुई लोग हैं, गैर आईनी तरीके से गैर आईनी ओहदों पे बराजमान हो गए। तो इनको बार बार कोर्ट ना करें, ये बेख्तियार लोग हैं, इनके पास कोई इख्तियार नहीं है। इसका आपको याद होगा कि उनके वजीर आजम ने हमें कहा था कि मैं पूछ के बताता हूँ। जब एक मुल्क का वजीर आजम एक मुलाकात के लिए पूछ के बताता हूँ, तो उससे बढ़ के बेख्तियार या बेबसी क्या होगी। और जहां तक इमरान खान साहब की बयानी का सवाल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर वर्कर, हर रहनुमा, हर पार्लियामेंटेरियन उसके बयानी के साथ खड़ा है। उनका जो ट्विटर हैंडल है हम उसको ऑन करते हैं, कंप्लीटली ऑन करते हैं, और वो जो बयानियां सामने रखेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके साथ इंशाअल्लाह
کڑی ہوگی۔ اور جو بات آپ نے کہی کہ جیسے جتنے پارلیمنٹریز ہیں، چاہے وہ ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، سینیٹرز ہیں، وہ سب عمران خان کی مرہون منت ہیں۔ ہمارا یہ ماننا ہے کہ تحریک انصاف ہی عمران خان ہے اور عمران خان ہی تحریک انصاف ہے۔ وہ ون مین آرمی ہے اور وہ جو بیانیہ بھی سامنے رکھیں گے اس کا وزن پاکستان تحریک انصاف اٹھائے گی۔ اچھا، تو آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ کیونکہ اب تو سہیل آفریدی صاحب کی کنڈکٹ کی تعریف ہوئی ہے، عطا تارڑ صاحب جو کہ ترجمان ہیں موجودہ حکومت کے، انہوں نے کہا، انہوں نے ایک طرح سے ان کو مثبت طور پر لیا ہے سہیل آفریدی صاحب کے اب کنڈکٹ کو، تو کیا سمجھا جائے کہ وہ جو خطرہ منڈلا رہا تھا کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگایا جا سکتا ہے، وہ اب خطرہ ٹل چکا ہے؟ دیکھیں، جہاں تک گورنر کنڈکٹ کی بات پہ میں آتا ہوں نادیہ صاحبہ، جہاں تک گورنر راج کی بات ہے تو گورنر راج کیوں خیبر پختونخوا میں لگایا جائے گا؟ کیا غیر آئینی غیر قانونی اقدام سہیل آفریدی صاحب نے کر دیا؟ اگر آپ انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ پڑھ لیں تو 40% کرپشن سندھ میں ہو رہی ہے، 39% کی کرپشن پنجاب میں ہے۔ سب سے کرپٹ ادارہ پاکستان کا پنجاب پولیس ہے۔ آئی ایم ایف کی 5300 ارب کی کرپشن تو وفاق نے کی ہے۔ اگر گورننس کے حوالے سے ہو تو سب سے پہلے گورنر راج سندھ میں اور پھر پنجاب میں لگنا چاہیے۔ جہاں تک سہیل آفریدی صاحب کی کنڈکٹ کا سوال ہے، دیکھیں انہوں نے ٹرائیاں کی، انہوں نے دھمکیاں دی، انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا۔ 8 اکتوبر سے جب سے سہیل آفریدی صاحب نامزد ہوئے ایز اے وزیر اعلیٰ، تو ایک صاحب آئے، اس نے 3 گھنٹے کی پریس کانفرنس کر دی پشاور میں۔ اس کے بعد سہیل آفریدی کو ساتھ دہشت گردوں کے ساتھ جوڑا گیا، منشیات فروشوں کے ساتھ جوڑا گیا۔ کیا کچھ وفاقی وزراء نے اور ادارے نے نہیں کیا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی ایز نے ان کو الیکٹ کروایا ایز اے چیف منسٹر۔ اس کے بعد عہد کا معاملہ، جب اس کے بعد انہوں نے دھمکیاں دی گورنر راج کی، اس میں بھی وہ نہیں آئے۔ اب انہوں نے ایک ٹیکٹس چینج کر دیا ہے، یہ اب سہیل آفریدی صاحب کی تعریف کر رہے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ، میں، سہیل آفریدی صاحب، مینا خان صاحب، ہم آئی ایس ایف سے لے کے یوتھ ونگ سے لے کے یہاں تک 15 سال کا سفر کر کے یہاں تک پہنچے ہیں۔ ہم عمران خان کے نرسری کے اوریجنل پروڈکٹس ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے اوریجنل، ہم نے کوئی اور دوسری جماعت دیکھی نہیں ہے۔ سہیل آفریدی صاحب وہی کریں گے جو عمران خان صاحب کہیں گے، وہی لائن ٹوک کریں گے جو عمران خان صاحب ان کو بتائیں گے۔ جو عمران خان صاحب کہیں گے وہ من و ان تسلیم کیا جائے گا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ یہ جو بھی کہیں، جو بھی کہتے رہیں، لائن ایک ہی ہے، وہ عمران خان۔ بہت بہت شکریہ شفیع جان صاحب، ودا آن دی شو۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔